अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, रिवायत में आता है एक परहेजगार शख्स हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुआ। रोज़े पर हाजिर होकर वो शख्स बहुत रोया। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दरबार में अपनी अर्जी पेश की। इस शख्स ने मदीना शरीफ में ही रहने का इरादा कर लिया तो खलीफाए दोम सैयदना उमर फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उसे रहने के लिए जगह दे दी। कुछ अरसे के बाद जब हज का वक्त आया तो वो शख्स मदीना से मक्का जाने वाले काफिले के साथ हो लिया। उमर फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उस शख्स को देखा तो काफिले वालों से कहा, ये शख्स बहुत नेक और परहेजगार है, इसका खास ख्याल रखा जाए। ये काफिला अपनी मंजिल की तरफ रवा दवा था कि एक औरत की नज़र इस शख्स पर पड़ी। औरत इस शख्स की खूबसूरती से बहुत मुताजिर होने लगी। ये औरत कुरान की किरत सुनने के बहाने इस नौजवान के पास आई और अपना खैमा लगा लिया और इस शख्स के करीब जाने की कोशिश करती है और इस शख्स से इतना करीब आ गई कि इससे कह दिया, मैं तुम्हारे साथ गुनाह का इरादा कर चुकी हूँ और अगर तुमने इनकार किया तो मैं तुम पर इल्ज़ाम लगा दूंगी। तुमने मेरे साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश की है, तुम्हें इस इल्ज़ाम में फंसा दूंगी क्योंकि मैं एक औरत हूँ। मेरी बात पर लोग जल्दी यकीन कर लेंगे। प्यारे दोस्तों, देखना ये था कि क्या ये शख्स गलत काम करने को राज़ी हुआ या नहीं हुआ, फिर या इस शख्स के साथ क्या हुआ। इसको जानने के लिए आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखते रहिए और इस वीडियो को आप एक लाइक ज़रूर करें और जल्दी से आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि हम आपके लिए बहुत ही प्यारी प्यारी वीडियो लाते रहते हैं। प्यारे दोस्तों, इस नौजवान ने इस औरत से कहा, तुम इस काम से बाज आ जाओ, तुम हज के काफिले में शरीक हो, अल्लाह से डरो और मुझसे दूर रहो। ये कहकर ये शख्स सोने के लिए चला गया तो वो औरत आई और अशरफी की एक थैली इसके सामान में छुपा दिया। अगली सुबह इस औरत ने चोरी का शोर मचाना शुरू कर दिया कि मेरी अशरफी की चोरी हो गई है, तो सभी काफिले की तलाशी ली गई। इसी दौरान इस औरत ने इस शख्स पर इल्ज़ाम लगाया कि इसके पास मेरी अशरफी होगी क्योंकि ये काफिले में बाहर से आया है तो यही चोर हो सकता है। चुनांचे इस शख्स की भी तलाशी ली गई तो इसके सामान से अशरफी मिल गई। औरत ने कहा, देखा मैं कहती थी ना कि ये शख्स नेक होने का दिखावा करता है, लेकिन असल में ये चोर है, इसको कड़ी से कड़ी सज़ा मिलनी चाहिए। काफिले वालों ने उसे सज़ा देना शुरू कर दिया और वो शख्स उस दौरान चुप रहा। उसको इतना मारा गया कि वो निडाल हो गया और वहीं पर उसे जंजीर से बांध दिया गया। इस शख्स ने फरियाद की कि मुझे हज करने के लिए जाने दो, इसके बाद जहां कहोगे वहां मैं आ जाऊंगा और जो सज़ा दोगे वो कबूल है। काफिले वालों ने इसे इनकार कर दिया। फिर बहुत लंबी बहस के बाद ये फैसला किया गया कि इस शख्स को एक मौका दिया जाए। उससे कहा गया, हज के बाद फला मुकाम पर तुम हमारा इंतज़ार करना, अगर तुम लौट कर ना आए तो हम वक्त के खलीफा जो इंसाफ करने वाले हैं हज़रत सैयदना उमर फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से तुम्हारी शिकायत कर देंगे। वो शख्स वादा करता है कि काफिले से अलग हज के लिए रवाना हो जाता है। हज के दौरान वो अल्लाह की बारगाह में रोता है, गिड़गिड़ा कर दुआ करता है कि अल्लाह के सामने अपना हाल बयान करता है। इस शख्स की अल्लाह ताला ने दुआ कबूल कर ली। ये आदमी हज करने के बाद उसी मुकाम पर पहुंचा जहां आने का वादा किया था। लोगों ने उस शख्स को देखा तो उसके वादे की पासदारी को देखकर हैरान हो गए। काफिला मदीने की तरफ रवाना था तो वो शख्स भी उनके साथ मौजूद था।
وہ عورت اپنا سارا مال خرچ کر چکی تھی اور قافلے والوں سے کچھ مال ادھار کی مدد مانگی تو سب نے منع کر دیا۔ عورت نے کہا میں کسی گاؤں میں جا کر مدد مانگ لوں گی۔ چنانچہ سفر کے دوران جب قافلہ رکا تو پاس کے گاؤں جا کر مدد مانگی تو اس کی مدد کو کوئی تیار نہ ہوا۔ گاؤں کے باہر ایک شخص موجود تھا، اس نے کہا میں تمہاری مدد تو کر دوں گا لیکن مجھے تم سے اس کے بدلے میں کچھ چاہیے۔ عورت نے کہا میں حج کر کے آ رہی ہوں، میں تمہارے حق میں خیر کی دعا کروں گی اور میری مدد کا اجر تمہیں اللہ تعالیٰ سے ملے گا۔ اس شخص نے کہا وہ تو قیامت میں ملے گا، مجھے تو ابھی اور آج اس کا کچھ حصہ چاہیے۔ اس آدمی نے کہا میں تمہیں پیسے تو دوں گا پر میں تمہارے ساتھ ایک رات گزارنا چاہتا ہوں۔ اس عورت نے تو پہلے انکار کر دیا لیکن پھر وہ بہت رقم دیکھ کر مان گئی۔ اس عورت نے گناہ کیا اور اس کی اجرت لے کر پھر سے قافلے میں شامل ہو گئی اور قافلہ چل نکلا۔ ایک مقام پر اس عورت کے پاس ایک بزرگ کی صورت میں ایک شیطان آیا اور کہا کیا تمہیں نہیں معلوم تم ماں بننے والی ہو؟ عورت نے کہا یہ کیسے ممکن ہے، میری شادی ہی نہیں ہوئی ہے۔ اس شخص نے کہا یاد کرو تم جب حج کے قافلے سے واپس آ رہی تھی تو تم ایک گاؤں میں رکی اور ایک شخص کے ساتھ رات بسر کی تو اسی کے نتیجے میں تم ماں بننے والی ہو۔ اس عورت نے کہا اگر ایسا ہوا اور لوگوں کو پتہ چلا تو وہ مجھے قبیلے سے باہر نکال دیں گے۔ اس آدمی نے کہا اس سے تم آسانی سے بچ سکتی ہو، جس پر تم نے پہلے چوری کا الزام لگایا تھا اسی پر اس کا بھی الزام لگا دو۔ اور اس نے کہا میں ایسا ہی کروں گی۔ چنانچہ اس عورت نے اگلے دن یہ شور کر دیا کہ اس آدمی نے میرے ساتھ زبردستی کی ہے اور اب میں اس کے بچے کی ماں بننے والی ہوں۔ جب میں حج کا سفر کر رہی تھی تو اس شخص نے ایک رات میرے خیمے میں گزاری تھی۔ قافلے والے بہت غصے میں آ گئے اور اس شخص کے متعلق باتیں کی جانے لگی، پہلے اس نے چوری کی، اب اس نے ہماری قافلے کی ایک عورت پر ہاتھ ڈالا۔ چنانچہ اس کو دربار عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں پیش کیا گیا۔ تمام حال جب کہا سنایا گیا تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلال میں آ گئے اور کہا تم منافق ہو، تم نے نیکوکار اور پرہیزگاری کا بھیس اپنا رکھا ہے اور تم ایسے گناہ کرتے ہو، تم چوری کرتے ہو اور زنا کرتے ہو۔ چنانچہ اس شخص کو سزا کا حکم دے دیا، لیکن اسی موقع پر مولائے کائنات حضرت مولا علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم آئے اور کہا یہ عورت جھوٹی ہے۔ جب انہوں نے کہا تو وہ عورت ایک دم حیران پریشان ہو گئی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا بتاؤ کیا تم نے سفر کے دوران اس شخص کو گناہ کی دعوت نہیں دی تھی؟ جب اس عورت نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے منہ سے یہ سنا تو مان گئی کہ ہاں میں نے اسے گناہ کی دعوت دی تھی۔ حضرت علی نے کہا کیا تم نے اس کے سامان میں تھیلی نہ چھپائی تھی؟ تو وہ یہ بھی مان گئی۔ پھر کہا کیا تم نے ایک گاؤں میں جا کر رقم کے بدلے ایک شخص کے ساتھ رات گزاری تھی اور یہ بچہ اسی کا ہے؟ وہ عورت نے یہ ساری باتیں مان لی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے حکم دیا اسے شہر کے باہر ایک گڈھے میں اس طرح دفنایا جائے کہ اس کا آدھا جسم اندر ہو اور اس کا آدھا جسم گڈھے کے باہر ہو، اور پھر اس کے اوپر مٹی ڈال دی جائے۔ وہاں پر موجود صحابہ اور دیگر لوگوں نے پوچھا حضور آپ یہ کیسے جانتے تھے یہ عورت جھوٹی ہے؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ میرے اللہ نے یہ سارے تمام واقعات میرے سامنے چلا دیے، میں نے خود دیکھا یہ عورت کس طرح سے اس نوجوان کو گناہ کی دعوت دی اور اس کو کس طرح سے الزام میں پھنسایا۔ دوستو جب آپ خاموشی اختیار کر لیں تو پھر اس کا جواب اللہ تعالیٰ دیتا
ہوتا ہے اور ایسی صورت میں آتا ہے کہ کوئی گمان بھی نہیں کر سکتا۔ تو دوستو یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے آپ کمنٹ کر کے ہم کو ضرور بتائیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے اللہ حافظ۔